السلام علیکم، میں کامران ملک اس ٹائم میں موجود ہوں کٹاپ ٹاؤن اسکیم 45 پر دعا گریز اکیڈمی فارم ہاؤس کے پروجیکٹ دعا گریز کٹاپ ہی نہیں بلکہ کراچی کا وہ پائپ پروجیکٹ ہے جہاں آپ کو تمام سہولیات میسر ہیں جو کہ لوگوں کا اب تک صرف خواب تھا، اور الحمدللہ دعا گریز نے وہ خواب پورا کر دیا۔ بنیادی سہولیات 24 گھنٹے مہربانی، 24 گھنٹے بجلی، مونٹری وال پروجیکٹ، ویل کارپیٹڈ روڈ، اندر کی گلیاں ویل کارپیٹڈ، سیکیورٹی 24/7 اور لیز پروجیکٹ ہے لائف ٹائم لیز کے اوپر۔ مزید نیچے دیے گئے نمبر پر آپ رابطہ کریں، مزید معلومات بھی لے سکتے ہیں آپ، کیونکہ دعا گریز نام ہے اعتماد۔